ختم نبوت کے لحاظ سے یقیناً آپ نے خطاب سنے ہوں گے. آج کا دن ہماری اس نئی تاریخ میں اس کا ایک خاص مقام ہے. آج کا دن یعنی ہم جس طرح 7 ستمبر کا دن مناتے ہیں کہ اس دن قادیانیوں کو غیر مسلم اقلیت قرار دیا گیا, اسی پس منظر میں ہماری اس نئی تاریخ کے اندر 12 اکتوبر کا بھی ایک مقام ہے کہ جب حلف نامہ ختم نبوت کے اندر تبدیلی ہوئی, جس پر پھر آگے ساری تحریک چلی اور فیض آباد تک اور اڈی چوک تک, اس تبدیلی کا جو جرم تھا اس پر ایک بہت بڑے مولوی نے اپنے داڑھی کے ذریعے سے پردہ ڈالنا چاہا. سینیٹر ساجد میر نے, اس نے کہا کوئی تبدیلی نہیں ہوئی, یہ ملہ شور مچا رہے ہیں, کچھ بھی نہیں ہوا. یعنی ہوا ہوا تھا یہ ساری دنیا جانتی ہے, لیکن اس نے جس چیز پر وہ سینٹ کی ٹکٹ ان سے لیتا ہے یا مفادات لیتا, اس نے کہا وقت ہے, مالکوں نے کہا کہ کچھ تم حلال کرو جو کھاتے ہو. اس نے کہا کچھ بھی نہیں ہوا, میں اتنا بڑا عالم دین, میں چیلنج کر رہا ہوں کہ اگر کچھ ہوا ہے تو میرے ساتھ کوئی مناظرہ کر لیں, یہ اخبارات کے بیانات موجود ہیں. اور پھر ہم نے چیلنج قبول کیا, یہ بھی سارے اخبارات موجود ہیں. پھر وقت جانبین کی پابندی سے, جگہ جانبین کے اتفاق سے 12 اکتوبر پریس کلب لاہور 4 بجے دن اس کا ٹائم جو ہے وہ معین ہوا. اور پھر جوں جوں وقت قریب آتا گیا دباؤ آیا کہ ایسا نہ کیا جائے, حالات خراب ہو جائیں گے, لا اینڈ آرڈر کا مسئلہ ہے. یہاں تک کہ حکومت اور اس ملک کے اعلی اداروں نے میرے ساتھ رابطہ کیا کہ آپ یہ کام نہ کریں, یعنی انہیں یہ تھا کہ وہ تو آئے گا نہیں, یا آئے گا تو ہارے گا, تو اب اس کی عزت تب بچتی ہے یا جنہوں نے فراڈ کیا ہوا ہے ان کو تحفظ تب ملتا ہے کہ دونوں ہی نہ آئیں اور اعلان ہو جائے کہ بس وہ ختم ہو گیا ہے. تو میں نے آخری رات بھی یہی جواب دیا, یہ جو 11-12 کی درمیانی رات تھی, میں نے کہا کہ اگر تمہارا یہ موقف ہے کہ فتنہ ہوگا, فساد ہوگا, لوگ ہزاروں اکٹھے ہو جائیں گے, کیونکہ ایک ہلچل مچی ہوئی تھی کہ یہ مناظرہ ہونا ہے, اور لفظ مناظرہ ایسا ہے کہ کسی کے کان تک خبر پہنچے تو سارے چل پڑتے ہیں, دیکھیں تو صحیح ہوتا کیا ہے, اور پھر اہل حق کا مزید جذبہ ہے. اب یہ مناظرہ ہونا ہے کہ حلف نامہ ختم نبوت جو ہے اس میں تبدیلی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی. اگر ہونے کے باوجود یہ ثابت کر دیا گیا کہ نہیں ہوئی تو پھر بڑی چوری نہیں پکڑی گئی, چوروں کی موج ہو جائے گی, اور اگر ثابت کر دیا جائے کہ چوری ہوئی ہے تو پھر اس پر آگے تحریک چلے گی جس طرح کہ پھر چلی. تو اس بیس پر ان کا یہ تھا, چونکہ حکومت تھی ان کی, انہوں نے پھر دفعہ 144 نافذ کر دی, اور دفعہ 144 کا اس وقت جب اعلان ہوا یعنی پہلی رات کو, تو اس کے ساتھ یہ بتایا گیا کہ پنجاب بھر میں دفعہ 144 نافذ کر دی گئی ہے, اور بالخصوص لاہور میں دفعہ 144 کے نافذ ہونے کے بعد اب کوئی مناظرہ نہیں ہو سکتا. یعنی اس سے انہوں نے یہ بھی واضح کر دیا کہ یہ جو ہنگامی دفعہ 144 آئی ہے, اصل روکنا اس مناظرے کو مقصد ہے, لہذا کوئی مناظرہ نہیں ہو سکتا. تو اس پر ایک تشویش تھی پورے ملک میں کہ اب کیا ہوگا, کہ اتنا بڑا مسئلہ ہے حلف نامہ ختم نبوت میں جو تبدیلی تھی, اگر وہ چوری نہ پکڑی جاتی تو آدھے ایم این اے ایم پی اے قادیانی بن چکے ہوتے اس کے ذریعے سے, چونکہ جو تبدیلی تھی اس میں یہ جس وقت ریٹرننگ افیسر جو ہے وہ کاغذات نامزدگی کی جانچ پڑتال ہوتی ہے, تو وہ دن جہاں تک اعتراض کیا جا سکتا ہے کہ یہ تو قادیانی ہے, یہ الیکشن نہیں لگ سکتا, وہ سب کچھ ختم کیا جا رہا تھا. $23 ارب کے قریب پیسے منظور کیے ہوئے تھے اسرائیل نے قادیانیوں کے لیے, اور یہ جو ان پر ایک قانونی طور پر رکاوٹ تھی یہ ویسے وہ ختم کرا رہے تھے. تو پھر یہ ہے کہ پارلیمنٹ پاکستان کی, اس میں کارکنان کی اکثریت ایم این ایز جو ہیں وہ قادیانیوں, ایک تو حلف وہ جو قادیانیوں کے خلاف آئین میں دفعات ہیں وہ ختم ہو, 295C ختم ہو, پاکستان کا اسلامی تشخص ختم ہو, معاذ اللہ. یہ سارے منصوبے, اس کی بنیاد یہ تھی کہ دروازہ ایم این اے بنانے کا تو ان کا کھولا جائے,
اتنی گہری سازش تھی, اور اس کا دفاع کرنے والا اگرچہ مولوی ہو. تو اس بنیاد پر ایسے حالات میں اللہ کا فضل ہے, ہمیں رب نے چیلنج قبول کرنے کی توفیق دی اور اس پر ڈٹے رہنے کی بھی توفیق دی. تو اب چونکہ ٹائم مختصر ہے, اب اگلا دن جو تھا, ابھی میں مرکز صراط مستقیم میں بخاری شریف پڑھا رہا تھا کہ پولیس نے محاصرہ کر لیا, یعنی یہ تاج باغ جو ہمارا مرکز ہے تقریباً نہر تک جو دونوں راستے ہیں وہ سارے فل تھے, کوئی 1200-1300 کے قریب پولیس کے افراد کھڑے تھے اور سارے ان کے افسران کے, ان کو یہاں سے نکلنے نہیں دیں گے, کیونکہ اگر یہ یہاں سے نکل کر ادھر پہنچ گئے تو ہمارا ساجد میر جو ہے وہ اس کے لیے تو بڑا مسئلہ بن جائے گا. چونکہ ان کی معلومات کے مطابق ساجد میر پہلی شام کو لاہور سے اسلام آباد چلا گیا, اور اس کا بھی باقاعدہ ریکارڈ ہے کہ وہاں ایک پروگرام میں وہ نظر آیا, مناظرہ اس نے لاہور کرنا تھا, تو اس نے تو آنا ہی نہیں تھا, تو نتیجہ انہوں نے یہ بنایا تھا کہ ان کو نکلنے نہیں دیں گے. تو ادھر سے وہ کہیں گے کہ ہم تو بالکل تیار تھے, پہنچ جانا تھا, لیکن حکومت نے دوا 144 لگا دی ہے, لہٰذا ہم نہیں آئے, اور یہ بھی نہیں پہنچیں گے. تو اس طرح وہ جو پردہ چاک ہونے کا خطرہ ہے وہ پھر پردہ پڑ جائے گا. اللہ کے فضل و کرم سے میں اسی مرکز صراط مستقیم سے نکلا, اور جو ٹائم تھا پریس کلب کا اس میں ابھی 3-4 منٹ باقی تھے. ہمارا اعلان یہ تھا کہ ہم 12 بجے مرکز صراط مستقیم میں ختم نبوت کانفرنس شروع کر رہے ہیں. کانفرنس شروع ہو گئی, پولیس ناکے سارے صرف یہاں ہی نہیں پریس کلب کے ارد گرد رستے میں, لیکن انہیں یہ سہارا تھا کہ وہ تو وہاں کانفرنس شروع کیے ہوئے ہیں اور کانفرنس کے اندر ہی جو کچھ انہوں نے بیان کرنا ہے بیان کرنا. تو اللہ کے فضل سے 4 منٹ ابھی باقی تھے کہ میں ایک رکشے سے نکل کر پریس کلب کے دروازے پہ کھڑا ہو گیا. تو ہم نے باہر سب کو کہا ہوا تھا باقاعدہ کہ سارے قافلے جو آ رہے ہیں وہ مرکز صراط مستقیم آئیں, کوئی بھی پریس کلب نہ جائے. لیکن پھر بھی جب میری گرفتاری ہوئی تو 100 سے زائد کارکنان اس وقت اچانک ظاہر ہوئے, اور وہاں ہم نے پریس کانفرنس بھی کی, وہاں ہم نے بورڈ دکھایا کہ یہ ہے پریس کلب لاہور اور یہ ہے 12 اکتوبر اور یہ ہے مناظرے کا ٹائم, اور میں ایک چھوٹا سا خادم ختم نبوت کا یہاں کھڑا ہوں, اور جس نے کہا تھا کہ ہوا کچھ نہیں میں چیلنج کرتا ہوں, میں نے تو قبول کیا تھا, میں نے چیلنج نہیں کیا تھا, لیکن آج باطل بھاگ چکا ہے. اس بیس پر پھر وہاں چونکہ بہت زیادہ پولیس تھی ہماری گرفتاریاں ہوئیں, گرفتاری سے پہلے ہم نے خود یہ وہ سارا منظر چونکہ سب پریس کلب کا میڈیا سب کچھ وہ کوریج کر رہا تھا, تو میں نے اس طرح بازو بلند کر کے کہا کہ میں نے کہا میں گرفتاری تو دیتا ہوں لیکن اس شرط پر کہ مجھے تم ہتھ کڑی لگاؤ, تاکہ قیامت کے دن میرے لیے یہ شرف ہو کہ میں نے ختم نبوت کے لیے کہ میں نے کوئی بھینس کی چوری نہیں کی, میں نے کوئی پانی چوری نہیں کیا, میں نے کوئی ڈاکہ نہیں کیا, اور مجھے یہ شرف مل رہا ہے جو کہ ہم نے نعرہ بلند کیا کہ جیل کا راستہ جنت کا راستہ. تو یہ نعرہ لگاتے ہوئے جیل کی گاڑی میں ہم بیٹھے, اور اللہ نے پھر تاریخ میں ہم جیسے کمزور بندوں کو یہ شرف دیا کہ جب رات 4 بار وہ مجھ سے مذاکرات تھانہ کوتوالی میں کر چکے, آج والی رات کہ اب ہم آپ کو چھوڑ آتے ہیں, اب ہم آپ کو رہا کرتے ہیں, تو میں نے حضرت مجدد الفیصانی رحمت اللہ علیہ کے غلاموں کے غلاموں کے غلاموں کے غلام کی حیثیت سے 11 شرائط لکھیں, یہ شرطیں پوری ہوں گی تو پھر مجھے رہائی منظور ہے, ورنہ میں رہا نہیں ہونا چاہتا. یہ سب کچھ بھی اس وقت کے چینلوں پر چلا کہ اشرف آصف جلالی نے اپنی رہائی کے لیے شرطیں رکھ دی ہیں کہ میں تب رہا ہوں گا کہ یہ شرطیں ہماری مانی جائیں. کہ ویسے تو شرطیں ہوتی ہیں کہ ہم سب کچھ مانتے ہمیں رہا کر دو, جس طرح بعد میں لوگوں نے دیکھا اور ابھی تک اخباروں پہ چل رہا ہے
کہتے ہیں کہ موقف پھر بدلتے کیوں ہو، شہادت لینی تھی، اب معافیاں مانگ رہے ہو. یعنی یہ جو بدنامی ہے بعد کی، اس وقت اللہ کے فضل سے ہمیں یہ حق کا پرچم بلند کرنے کا موقع ملا. میں نے لکھ کر وہیں ان کے سامنے رکھیں، یہ وہ کاپی اب بھی ہمارے پاس ہے، اسی پر پھر مذاکرات ہوئے. یہ شرطیں پوری کرو گے تو پھر میں رہا ہوں گا، ورنہ میں نہیں جاؤں گا. پھر رات بالآخر انہوں نے یہ کہا کہ یہاں جگہ تنگ ہے، آپ بہت سے ساتھی ہیں، اگلے تھانے میں تمہاری جگہ بن گئی ہے، گاڑیاں دروازے پہ کھڑی ہیں، تو آپ ان گاڑیوں میں بیٹھیں تو تاکہ وہاں آپ کو منتقل کیا جائے. ہم جب باہر نکلے، میڈیا کھڑا تھا، میں نے گفتگو کی اور اس کے بعد گاڑیوں کی طرف بڑھے تو انہوں نے کہا تمہیں تو رہا کر دیا گیا اور یہ گاڑیاں تمہیں چھوڑنے جا رہی ہیں. تو میں نے تھانہ کوتوالی کے سامنے اپنی چادر بچھا لی. میں نے کہا کہ ہم اب یہاں دھرنا دیں گے اس وقت تک جب تک ہماری شرطیں منظور نہیں ہوتی. کوئی تقابل نہیں ہمارا حضرت مجدد الفیصانی جیسے اکابر کے ساتھ. چی نسبت خاک را بال میں پاک، لیکن اللہ کے فضل سے یہ پھر اس صدی میں ہمارا ریکارڈ ہے کہ ہم نے رہائی منظور کرنے کے لیے شرطیں رکھی، کہ ورنہ ہم نے رہا نہیں ہونا. تو ہم نے گرفتار کیوں کیا ہے؟ اگر گرفتار کیا تو پھر ہمیں پاس رکھو، رہا کرنا ہے تو ہماری یہ شرطیں مانو. اور جب انہوں نے دھوکے سے دروازے سے باہر نکالا، ہم سارے دھکے دیتے رہے کہ دروازہ کھلے. وہ تھانہ کوتوالی اتنا خطرناک کہ وہاں تو قیدی دروازہ کھلنے کی منتیں مانتا رہتا ہے، اور یہ عاشقان رسول باہر سے دھکا دے رہے تھے کہ ہم نے پھر اسی تھانے میں رہنا ہے. اور پھر وہاں ہم لیٹ گئے، فجر ہو گئی، دن گزرا، اگلی رات آ گئی، وہیں جمعہ پڑھایا ہم نے. اور اس طرح کر کے یہ تھا وہ پہلا سٹیپ کہ جس پر پوری قوم پھر بیدار ہوئی. اور پھر ختم نبوت کے لحاظ سے ایک اس نئے عہد کے اندر بھی بیداری پیدا ہوئی، اور آج گلی گلی میں تاجدار ختم نبوت صلی اللہ علیہ وسلم کے نعرے لگ رہے ہیں. تو اس طرح کچھ تھوڑی سی کاوش کا شرف ملا، اللہ اسے قبول فرمائے. دنیا میں لگانے نکلے